बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं जी सब? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह जी, हम लोग भी बिल्कुल ठीक है, शुक्र अल्लाह ताला की ज़ात का जी। तो यहाँ पर मेरी फ्रेंड ने हम लोगों को दावत दी हुई थी। हम 2 फ्रेंड्स को बुलाया हुआ था क्योंकि उनके घर में बहुत बड़ी खुशी आई थी। उनके यहाँ उसकी भाई की यहाँ बेटा पैदा हुआ था। उस खुशी में उसने हम लोगों को ट्रीट देनी थी। तो यहाँ पर हम निकलने वाले थे। तो मैं घर में मतलब अपना सारा काम वगैरह ख़त्म करके, क्योंकि हमने यही टाइम रखा था ताकि घर के काम भी हो जाएं और हम लोग भी घंटा 1.5 घंटे के लिए मतलब अपने आप को रिलैक्स कर सके। तो यहाँ पर ये देखें, घर में खाना वगैरह बना हुआ था। ये चिकन और चने मैंने रात को बनाए थे और पास्ता भी पड़ा हुआ था, इसलिए मैंने सोचा घर वालों के लिए तो पड़ा हुआ सब कुछ है तो गुजारा कर लेंगे। तो मैं जाती हूँ क्योंकि हम लोग निकलने वाले थे। यहाँ पर मैंने सारी सफाई वगैरह कर दी थी। तो यहाँ पर ये देखें, हम यहाँ पर आ चुके थे। यहाँ पे अल जज़ीरा पे आए थे, विम्सलो रोड पे, जो यहाँ पे मेरी बहनें रहती हैं उन्हें पता है। जो भी मेरे बहन भाई यहाँ पे रहते हैं सबको पता है इस बात का। तो यहाँ पर हम लोग आए हुए थे और मेन्यू देख रहे थे। अच्छा जी, सबसे पहले तो मैं आज आप लोगों को बता दूँ, आप लोग देख रहे होंगे, शायद कुछ लोगों ने इस चीज़ को नोटिस भी किया होगा कि सामान हमारा मतलब आगे पीछे हो रहा था, इधर उधर जा रहा था। तो वो यही वजह थी कि अल्हम्दुलिल्लाह हमने घर मूव किया है। उसमें हम इतने बिज़ी थे। अब थकावट बाद में फ़ील हो रही है, क्योंकि 2 महीने से जब आप लगे हुए हों मुसलसल, और जो लोग करते हैं घर मूव या जिन्होंने किया होगा उनको अंदाज़ा होगा कि कितना हार्ड वर्किंग होता है ये, कि आपको इतनी थकावट हो जाती है कि ऐसे लगता है जैसे पता नहीं क्या हो गया है। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम लोगों ने भी घर मूव करना था, अपना सामान वगैरह मूव करना था। उस वजह से मैं मतलब आप लोग देख रहे होंगे मेरे कुकिंग के भी कोई व्लॉग वगैरह नहीं आए अभी तक। तो अभी थोड़ी सी थकावट उतरती है तो फिर इंशाल्लाह ताला से बाकायदगी से मैं अपनी कुकिंग वगैरह दोबारा से स्टार्ट करूँगी। तो यहाँ पर ये देख लें, जो खाना ऑर्डर किया हुआ था, ये खाना हमने थोड़ा सा ही ऑर्डर किया था, क्योंकि आप लोगों को पता है कि इतना खाना अगर आप ज़्यादा ऑर्डर कर लेते हैं और खाया नहीं जाता तो कोई फ़ायदा नहीं होता, और अगर आपका दिल होता तो आप और ऑर्डर कर लें। फूड को वेस्ट नहीं करना चाहिए। तो यही मैं बताने वाली थी। अभी हम जब निकलने वाले थे तो वहाँ पे यकीन करें हमारे साथ वाले टेबल पे जब हमने अपना फिनिश कर लिया था, तो हम जब बाहर निकले हैं तो वहाँ पे सारा फूड इसी तरह, यकीन करें, प्लेटों में राइस, चिकन, इसी तरह सारा बिखरा हुआ, और सारा तकरीबन मैं कह रही हूँ कि सारा खाना ही बड़ा हुआ था और वो लोग जा चुके थे खा के। उस वक़्त मैं कह रही थी, उस वक़्त मेरे में आ रहा था कि फ़लस्तीन में और या इस तरह ही फ़लस्तीन की तरफ कितनी जगहों में क्या कुछ हो रहा है, उनको एक मतलब जो होता है ना, कहते हैं कि एक नवाला भी उनके लिए नहीं है। उस वक्त मैं उनके अपनी दोस्तों से भी डिस्कस कर रही थी कि ये देखें किस तरह के लोग हैं, किस तरह फूड को वेस्ट करके चले गए। सारा फूड वहीं पे पड़ा हुआ था। अच्छा, यहाँ पे आप लोग देख रहे हैं कि उसके बाद हमने कहवा लिया। उसके बाद आपको पता कि ख़वातीन जब निकली हुई और ये हो नहीं सकता कि आप कहीं जाए ना, ज्वेलर की शॉप पे भी गए, यहाँ कपड़ों की शॉप पे भी गए। खाना खाने के बाद थोड़ा सा मतलब अपने आप को लिया, कुछ भी नहीं था, लेकिन वैसे ही जस्ट बस देखने के लिए। यहाँ पे भी लिखा हुआ था कि सेल लगी हुई है 70%, तो वहाँ पे हम सेल देखने के लिए गए। सेल में मैं कह रही हूँ 400 पाउंड का भी सूट था अंदर, 70 पाउंड का भी सूट था। हमने कहा ये कौन सी सेल लगी हुई है कि मतलब इतने महंगे सूट है अंदर। तो बाज था तो मतलब लाइक 300 का, 9 है तो मतलब 170 का, ऐसे करके मतलब उन्हें लगाए हुए। मैंने कहा भाई ये कोई सेल नहीं है, इतने महंगे कौन कपड़े पहनता है, पहनते भी होंगे खैर कुछ लोग। तो बहरहाल हम लोग वहाँ पे चले गए। फिर तो उसके बाद फिर मैं दोबारा घर आ गई थी, खाना वगैरह खा लिया था सबने। तो फिर यहाँ पर ये देखें, अभी भी हमारी जो मैं बता रही हूँ कि घर मूव कर रहे हैं, इसीलिए मैं आप लोगों को दिखा रही थी कि कुछ चीज़ें ले रहे हैं, कुछ नहीं ली अभी। ये देखें, यहाँ पर भी मैंने कुछ ऑर्गेनाइज़ की। आपको पता है कि इतनी जल्दी घर ऑर्गेनाइज़ नहीं होते, सालों लग जाते हैं घर को संवारने में, बनाने में और सेट करने में। बहरहाल अल्हम्दुलिल्लाह हम लोगों ने बड़े ऑर्गेनाइज तरीके से मतलब सामान शिफ्ट किया, मतलब तरीके से जो चीज़ें पहले चाहिए थी, जो बाद में चाहिए थी, और तरीके से मतलब लाए ताकि हर चीज़ बिखरी ना रहे। इसलिए अल्हम्दुलिल्लाह हमने तकरीबन 2 मंथ हो गए हैं, लेकिन 2 मंथ में हमने सारी चीज़ें इतनी सेटल डाउन कर ली हैं कि रमज़ान से पहले हम आराम से रमज़ान को आराम से गुजार सकें। क्योंकि सबसे बड़ी खुशी अब ये हो रही है कि रमज़ान आ रहा है, और अल्हम्दुलिल्लाह मुझे बड़ी खुशी हो रही है कि मैंने सारा कुछ, हम लोगों ने मिल के मतलब पूरी फैमिली ने सारा कुछ सेटअप कर लिया, क्योंकि आगे से इंशाल्लाह ताला रमज़ान आ रहा है। तो ये हमारे लिए सबसे बड़ी खुशी की बात है कि हमने घर वगैरह आराम से और सुकून से मूव कर लिया। ये देखें, यहाँ पर भी ये इसी तरह बस
جس طرح مطلب آتا جا رہا ہے سامان، جس طرح میں دیکھ رہی ہوں صاف کر کے مطلب دھو کے، تاکہ ایک ہی دفعہ سارے سامان کو نا اپنی اپنی جگہ پہ، کوشش یہ کیا کہ اپنی اپنی جگہ پہ رکھیں، بعد میں مطلب جو بھی آپ نے کرنا ہے وہ ہوتا رہے گا۔ یہ دیکھیں جیسے جیسے آپ کے پاس، میرے پاس یہ نارمل باکسز بھی تھے، کنٹینرز بھی تھے، ان میں بھی کچھ مسالے تھے، وہ بھی میں نے ایسے ہی رکھ دیے، ضرورت کی چیزیں۔ یہ دیکھیں یہاں پر ہمارے گھر میں یہ فوائل پیپر بہت یوز ہوتا ہے، آپ کو پتہ ہے جن کے گھر میں بچے ہوں گے ان کے گھر میں مطلب بچے لنچ وغیرہ جب لے کے جاتے ہیں، بڑے ہیں لیکن پھر بھی فوائل میں، کچھ چھوٹے بچے تو ظاہر ہے لنچ باکس ہوتے ہیں ان کے، لیکن بڑے بچے جو ہوتے ہیں وہ ظاہری بات ہے اس طرح پیک کر کے لے کے جاتے ہیں۔ اچھا ادھر بھی میں دکھا رہی تھی کہ میں نے ثابت گرم مسالے مطلب ان کنٹینرز میں رکھے ہیں، یہ میں ایک دفعہ پاکستان سے لے کے آئی تھی، اتنے خاص اچھے تو نہیں ہیں، بہت عرصے کے میرے پاس پڑے ہوئے تھے، میں نے کہا چلیے اب یوز کر لیتی ہوں۔ یہ دیکھیں اجوائن وغیرہ، میں نے کہا چلیے ابھی فی الحال یوز کر لیتے ہیں نا، کیونکہ ابھی آپ ایک دم سے ساری چیزیں مطلب لینا جا کے پھر ان کو ساری چیزوں کو سیٹ اپ کرنا، میں نے کہا جو گھر میں ہیں پہلے فی الحال ان کو یوز کرتے ہیں، اور اس کے بعد جب بعد میں آہستہ آہستہ آپ کو لوگوں کو پتہ ہے کہ گھر سیٹ کرنے میں کتنا ٹائم لگ جاتا ہے۔ تو یہ سارے مسالے وغیرہ میں آپ لوگوں کو دکھا رہی تھی، اور یہ ضرورت کی چیزیں کہ سامنے رکھی ہوئی ہیں تاکہ آپ کو ڈھونڈنے میں آسانی ہو۔ اچھا یہ والا جو ہے نا سٹینڈ، میں نے شاید پہلے بھی بتایا آپ لوگوں کو، مجھے لگتا نہیں ہے شاید میں نے اس کا کلپ پہلے ڈالا ہے، کیونکہ میں نے یہ کلپ مجھے لگتا ہے کچھ اس دن بنایا تھا جس دن میں نے یہ سٹینڈ جو ہے نا منگوایا تھا، اوون کا سٹینڈ جو تھا نا وہ میں نے منگوایا تھا۔ تو یہ دیکھیں اوون کا سٹینڈ منگوانے کا یہ فائدہ ہوا ہے کہ اس کے اوپر گرل آ گئی ہے، کیونکہ آپ کو پتہ کہ اگر آپ کے پاس زیادہ چیزیں ہوں اور پھر رکھنے کی جگہ نہ ہو، وہی میں بات کر رہی تھی، جیسے اس کی بات کر رہی تھی میں کہ کوئی بھی چیز آپ نہیں لیتے ہیں تو اس کے لیے رکھنے کی جگہ بھی آپ کے پاس ہونی چاہیے، ورنہ آپ چیزیں اکٹھی کرتے رہو، رکھنے کی جگہ نہ ہو تو کوئی فائدہ نہیں ہوتا۔ تو ابھی بھی چیزیں اتنی زیادہ ہو گئی ہیں کہ ان کو دیکھنا، ان کو رکھنا، ساری چیزوں کو کافی مطلب نا مشکل ہو جاتا ہے بندے کے لیے۔ تو یہ میں نے سٹینڈ لیا تھا، آپ لوگوں کو دکھایا، ویری نائس، مجھے تو بہت ہی اچھا لگا ہے۔ تو اس کے اوپر میں نے گرل رکھ دی تھی، اور اندر اس کے جو تھا نا وہ اوون رکھ دیا تھا، کیونکہ منگوایا ہی ظاہر ہے اوون سٹینڈ تھا۔ اچھا یہ والی جو ہے نا یہ میں نے اسپیشل رمضان کے لیے نا لائٹس سے کچھ دن پہلے ہی میں نے یہاں موو ہونے سے پہلے نا کچھ دن پہلے میں نے منگوائی تھی۔ یہ دیکھیں اس کے ساتھ نا بیٹریز ڈلتی ہیں اس کے اندر، اور اس بٹن کو نا آن کر کے نا تو آرام سے کوئی آپ کو مطلب وہ نہیں لگانا پڑتا، یعنی کہ سوئچ وغیرہ نہیں آپ کو لگانا پڑتا، کیونکہ اگر سوئچ وغیرہ لگانا پڑے تو یہ بھی ہوتا ہے کہ چھوٹی چھوٹی چیزوں کے لیے آپ لوگوں کو، بندے کو اتنا مطلب وہ کرنا پڑتا ہے کہ پہلے سوئچ کی جگہ ڈھونڈو، پھر اس جگہ پہ اس کو چیز کو رکھو تو تبھی آپ کی جلے گی۔ تو یہ دیکھیں یہ میں نے چھوٹی چھوٹی سی لائٹس ہیں، یہ میں نے کہا تھا پہلے میں تھوڑی منگواتی ہوں نا، مجھے اچھی لگی تو اور منگواؤں گی، مجھے بہت نائس لگی ہیں یہ اتنی پیاری۔ یہ دیکھیں یہاں پہ لائٹ آف کر دی تھی تو یہ کتنی نائس لگ رہی ہیں، یہ میں نے اسپیشل رمضان کے لیے مجھے بڑی اچھی لگی تھی، تو یہ میں نے منگوائی تھی تیمو سے، تو مجھے بڑی اچھی لگی، اگر آپ لوگوں کو بھی اچھی لگے تو آپ لوگ بھی ضرور منگوائیں۔ یہ دیکھیں ابھی لائٹ آن کی ہے تو کتنی نائس لگ رہی ہیں۔ اور یہ دیکھیں کشف کی برتھ ڈے بھی انہی دنوں میں تھی، اسی وجہ سے آپ لوگوں نے کچھ بھی برتھ ڈے کے بارے میں، کشف کی برتھ ڈے کا کچھ بھی آپ لوگوں نے نہیں دیکھا ہوگا۔ آپ کو پتہ کہ کشف کی برتھ ڈے ماشاءاللہ بڑے اچھے طریقے سے سیلیبریٹ کرتے ہیں ہم لوگ، تو اس دفعہ بالکل مطلب سیلیبریٹ ہوئی ہے، لیکن وہ کوئی ویڈیو وغیرہ کوئی بتایا نہیں ہے کہ کیا ہوا کیا نہیں ہوا، اور گفٹس وغیرہ یہ ساری چاکلیٹس وغیرہ برتھ ڈے کی تھی، ساری جو گھر والوں نے دی، جو فرینڈس وغیرہ نے دی۔ تو یہاں پہ یہ اسامہ ذیشان جو ہے اپنی شرارتیں کرنے لگا ہوا تھا۔ اچھا جی ادھر میں پڑھ رہی تھی نماز، اور سب سے امپورٹنٹ بات میں آپ لوگوں کو بتا دوں، اس وقت بھی آپ کو میری آواز سے بھی لگ رہا ہوگا کہ کتنی میں ٹائرڈ ہوں، کتنی تھکی ہوئی ہوں، تو کیونکہ یہ بعد میں اب فیل ہو رہا ہے کہ ہم کتنے تھکے ہوئے ہیں۔ اس وقت تو وہ کہتے ہیں نا کہ آپ جنون میں لگے ہوئے ہوتے ہیں کہ گھر موو کرنا ہے، بس جلدی سے کر لو، کیونکہ ہمیں یہ تھا کہ رمضان سے پہلے آرام سے ہو جائے، تاکہ رمضان میں آرام سے بندہ روزے رکھے، اپنی عبادت کرے، مطلب جو سب سے ہمارے لیے زندگی میں سب سے زیادہ ضروری چیز ہے۔ تو یہاں پر بھی میں نماز پڑھ رہی تھی، نماز پڑھتے پڑھتے مجھے یاد آیا کہ میں آپ لوگوں سے بھی شیئر کرتی ہوں۔ یہ دیکھیں یہ کافی ٹیبل ہم نے یہاں لیونگ روم کے لیے منگوایا، کتنا نائس ہے، بہت ہی اچھا ہے۔ یہ ہم نے B&Q سے لیا تھا، مجھے اتنا پسند آیا نا، میں نے دیکھتی گئی ہوں، ہم B&Q میں اور چیزیں شاپنگ وغیرہ کرتے پھر رہے تھے، اور یہ ٹیبل مجھے اتنا نائس لگا نا، اسی ٹائم ہی ہم نے کہا کہ ہم نے لینا ہے۔ پھر ہم نے ان سے پوچھا، پھر انہوں نے بتایا کہ دوسرے سٹور پہ مل جائے گا آپ کو B&Q کے، ہمارے سٹور پہ نہیں ہے۔ پھر ادھر سے ہم لے کے گھر اس کو آئے تھے، حالانکہ اتنا یہ ہیوی تھا مطلب، لیکن یہ ہے کہ انہوں نے ہیلپ کی تھی ہمیں رکھوانے میں گاڑی میں، تو لیکن ہم یہ لے کے ہی آئے تھے، ہم نے کہا لے کے ہی جاتے ہیں اس کو نا۔ یہ چھوٹی سی اس کی دراز ہے، یہ میں بتا رہی تھی آپ لوگوں کو کہ اس میں تسبیح وغیرہ آپ آرام سے، یعنی کہ اگر آپ یہاں پہ عبادت کر رہے ہیں تو آپ تسبیح وغیرہ آرام سے اس کے اندر رکھ سکتے ہیں، چھوٹی چھوٹی چیزیں اس کے اندر مطلب جو ہے نا رکھ سکتے ہیں۔
تو جی میری آج کی ویڈیو یہیں تک تھی. آئی ہوپ آپ لوگوں کو اچھی لگی ہوگی اور ریزن بھی آپ لوگوں کو پتہ لگی ہوگی کہ پراپر ولاگ اس طرح کوکنگ وغیرہ کے کیوں نہیں آ رہے. مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھے انشاءاللہ تعالی. میں بھی آپ لوگوں کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھوں گی. نیکسٹ ویڈیو کے لیے نیکسٹ ولاگ کے لیے مجھے اجازت دیجیے. اوکے بائے. اللہ حافظ.